फाइनल से पहले फाइनल, जी हाँ, T20 मैच का सबसे बड़ा मैच इस वक्त जारी है। इस टूर्नामेंट का T20 वर्ल्ड कप का पहला बड़ा मुकाबला पाकिस्तान और भारत के दरमियान जारी है। पाकिस्तान इस वक्त मुश्किलात का शिकार नजर आ रहा है। पाकिस्तानी बॉलर्स के ऊपर तमाम बोझ है इस वक्त कि वो जल्द से जल्द इंडियन बैटिंग लाइन को उड़ा सके, लेकिन फिलहाल ये आसार नजर नहीं आ रहा है। T20 वर्ल्ड कप का पहला बड़ा मुकाबला पाकिस्तान और भारत के दरमियान जारी है और पाकिस्तान की इस वक्त बॉलिंग लाइन भी मुश्किलात का शिकार नजर आ रही है। इससे कबल मैच की अगर बात की जाए तो पाकिस्तानी बैट्समैनों ने भी कोई खातिर ख्वाह कारकर्दगी नहीं दिखाई। टॉप ऑर्डर बैट्समैन यके बाद दीगरे आउट होते रहे और मैच इस वक्त फाइनल मरहले के अंदर तकरीबन पहुंच चुका है। T20 वर्ल्ड कप का एक बहुत बड़ा मुकाबला है पाकिस्तान और भारत के दरमियान। फाइनल से पहले फाइनल का दर्जा कहलाने वाला यह मैच जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान जारी है। पाकिस्तानी बॉलर्स इस वक्त कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान मुश्किलात का शिकार है। पाकिस्तान की बैटिंग लाइन एक बार फिर गरीब की कुटिया साबित हुई। भारतीय बॉलर्स ने अंदर घुसकर 130 रन पर सारी की सारी उजाड़ दी। शाहीनों के पर तो 130 स्कोर पर ही कट गए। उम्मीदें, तवक्कुआत और तारीख बदलने के दावे धरे रह गए। कुछ कर गुजरने का जज्बा उसी वक्त खाक हो गया जब 2 चौके लगाने वाले ओपनर कामरान अकमल 9 के मजमूई स्कोर पर रन आउट हो गए। फिर विकेटों पर विकेटें गिरती रहीं और शाहीन अपनी उड़ान भूल गए। तमाम बल्लेबाजों के हाथ पांव ऐसे फूले कि पूरी टीम 8.3 ओवर्स की 51 गेंदों पर एक भी रन न बना सकी। भारतीय स्पिनर छाए रहे, विकेटें भी लिए और खुलकर खेलने भी ना दिया, तो फास्ट बॉलर्स ने भी कोई कसर ना छोड़ी। धोनी ने टॉस जीता और स्पिनर अश्विन से इब्तिदा कर दी। प्रोफेसर साहब को सिर्फ 1 रन पर युवराज सिंह ने नई जिंदगी दी, लेकिन वो जडेजा के पहले ही ओवर में 15 रन बनाकर डीप कवर पर कैच दे गए। पाकिस्तानी टीम का बोरिया बिस्तर 130 के स्कोर पर लपेटा गया, तो सुहेब मकसूद आखिरी गेंद पर 21 रन बनाकर रन आउट भी हो गए। अवाम ने मैच देखने के लिए तमाम तो बहुत किया है, लेकिन प्रोफेसर की प्रोफेसरी काम आई ना, लाला का बल्ला चल सका। एशिया कप में जारहाना बैटिंग से धूम मचाने वाले बूम बूम आफरीदी तो औकात पर पूरा उतरने में बिल्कुल नाकाम रहे। भारत के खिलाफ मैच में उनकी बल्लेबाजी कैसी रही है, आइए आप भी देख लें। Afridi makes room, goes up in the air, has it connected, it's gone, it's 6, Shahid Afridi। चंद दिन पहले इसी मैदान पर बूम बूम आफरीदी ने भारत की बैंड बजाकर T20 के लिए खतरे की घंटी बजाई थी। He goes again, goes big, that's up in the air, and it's 6। न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि हमसाया मुल्क में भी हर तरफ आफरीदी ही आफरीदी हो रही थी। Shahid Afridi has done it। माहिरीन क्रिकेट ने भी दोनों टीमों में फर्क बूम बूम को ही करार दिया था। शायकीन को बेसब्री से इंतजार था एक बार फिर बूम बूम और झूम झूम परफॉर्मेंस का, लेकिन धोनी 11 शाहिद अफरीदी के लिए एक बार फिर हीरो बनने की रुकावट बन गए। ऐसा गेम प्लान तरतीब दिया कि बूम साहब खुद ही घूम घूम जाते रहे। शाहिद अफरीदी सिर्फ 14 मिनट तक क्रीज पर रहे, 10 गेंदों का किया सामना, एक चौका लगाया और 8 रन बनाकर भुवनेश्वर कुमार की गेंद पर सुरेश रैना के हाथों आउट होकर कहीं गम और कहीं खुशियां देकर ड्रेसिंग रूम लौट गए। T20 वर्ल्ड कप का एक बड़ा मैच इस वक्त बांग्लादेश में जारी है। करीबन 14 ओवर्स का मैच हो चुका है। पाकिस्तानी बॉलर्स पर डिपेंड कर रहा है वो कितनी मेहनत करते हैं, लेकिन आसार बहुत कम नजर आ रहे हैं। उम्मीदें बहुत वाबस्ता की गई थी पाकिस्तान की बॉलिंग लाइन से, लेकिन आज वो भी किसी तौर पर भी काम नहीं आ रही। इससे कबल मायूस किया पाकिस्तानी बैट्समैनों ने। इवन प्रोफेसर की प्रोफेसरी भी आज कोई काम नहीं आई। तो की जा रही थी उनकी प्लानिंग इस तरह की होगी कि शायद आज धोनी के मुकाबले में वो एक उम्दा कप्तान साबित हो, लेकिन देखने में ऐसा नहीं आया। 94 स्कोर भारत कर चुका है, 3 विकेटों का नुकसान हो चुका है, लेकिन अभी बॉलिंग बहुत बाकी है भारत के पास। बासानी चेस कर सकता है ये टारगेट, 131 रन का टारगेट है भारत के पास। और आज पाकिस्तानी बैट्समैन एक बार फिर मायूस किया, उसके बाद बॉलर्स भी हिम्मत करने में नाकाम रहे हैं। हम आपको बताएं कि भारत ने 100 स्कोर किया है 3 विकेटों का नुकसान पर। 14.2 ओवर्स हो चुके हैं, फिर भी पाकिस्तानी बॉलर्स कोशिश कर रहे हैं।
رہے ہیں کہ شاید بھارت کی سیٹلڈ بیٹنگ لائن کو اڑا سکیں, آؤٹ کر سکیں, تاکہ ایک امید پیدا ہو سکے کہ شاید پریویس جو ریکارڈ ہیں کہ پاکستان آج تک ورلڈ کپ کے کسی میچ میں بھارت کو پچاڑ نہیں سکا, شاید حفیظ آج اپنی کپتانی کی بدولت یہ پریویس ریکارڈ ختم کر سکے, لیکن اس کے آثار کم ہی نظر آ رہے ہیں. دعا ضرور ہے پورے پاکستان میں. شائقین کرکٹ اس وقت اپنے گھروں کے اندر موجود ہیں, بڑی بڑی پینافلیکس سکرینز کا انتظام کیا گیا ہے کہ آج کے دن پاکستان کی جیت کو سیلیبریٹ کیا جا سکے. شائقین کرکٹ اس وقت پورے پاکستان کے سکرینز کے سامنے موجود ہیں. کراچی میں محمود ریاض موجود ہیں ہمارے پاس, اور وہ بھی شائقین کرکٹ کے درمیان موجود ہیں. جی محمود ریاض, کیا شائقین کرکٹ کو اب بھی امید ہے کہ پاکستانی بالرز کچھ کر دکھائیں گے آج؟ جی, پاکستان تماشائیوں کو جو امید ہے, ابھی بھی پاکستان سے امید ہے کہ پاکستان یہ میچ جیتے گا, اور ابھی تک لوگ جو ہے وہ اپنی نشستوں پہ جس کو جہاں جگہ ملی ہے, جیسا کہ ہم دیکھ سکتے ہیں ہمارے ناظرین کو اگر ہم دکھائیں کہ ہر جگہ جو ہے لوگ ابھی بھی موجود ہیں اور وہ دعا کر رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ بھارت کے خلاف یہ میچ ہے, جبکہ صرف 30 بالوں پر 22 رن چاہیے اور کوئی بہت زیادہ اسکور نہیں ہے. کیا کہیں گے, ابھی بھی میچ میں کیا امید لگ رہی ہے؟ کچھ بھی امید نہیں لگتی, کچھ بھی نہیں. کیوں, کیا نا امید ہو گئے, کیا ہوا, کیا پتا. اچھا, تماشائی جب میچ کا آغاز ہوا تھا بہت زیادہ جوش و خروش تھا لوگوں کے اندر, لیکن اب لوگ جو ہے کچھ تھوڑے سے مایوس نظر آتے ہیں. کیسا پاکستان کیسا کھیلا, کہاں غلطی ہوئی پاکستان سے؟ بالنگ میں بہت زیادہ غلطی ہوئی پاکستان سے. اچھا, آپ بتائیے کہ آج شاہد افریدی سے بڑی توقعات تھی, لیکن آج شاہد افریدی پھر دوبارہ کو بہت اچھا نہیں کھیلے. کیا کہیں گے شاہد کی اننگ کے بارے میں؟ شاہد افریدی نے کوشش کی لیکن نہیں چل سکے, انفارچونیٹلی افسوس ہوا, لیکن کوئی مسئلہ نہیں. یہ ہے جیسے کہ میرے پیچھے دیکھیں کہ یہاں پر تماشائی جو ہے لوگ ابھی بھی اپنی جگہوں پر موجود ہیں اور وہ میچ کو انجوائے کر رہے ہیں, اس لیے کہ پاکستان اور بھارت کا میچ جو ہے وہ ایک بہت ہی بڑا میچ ہوتا ہے اور کسی وقت بھی نقشہ بدل سکتا ہے. جیسے کہ کرکٹ کو کہتے ہیں کہ کرکٹ میں جب تک آخری بال ڈیلیور نہ ہو جائے آپ میچ کے نتیجے کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے. جیسے بوم بوم آفریدی نے ایشیا کپ میں 2 بالوں میں میچ کا نقشہ بدل دیا تھا, اس وقت بھی اگر پاکستان کی جو ٹیم ہے وہ 2-3 وکٹیں لینے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو یقیناً میچ کا نقشہ جو ہے وہ بدل سکتا ہے. تو تماشائی جو ہیں وہ اسی جوش و خروش میں یہاں پر بیٹھے ہیں اور امیدیں لگائے ہوئے ہیں پاکستان کی. یعنی امیدیں کراچی کے لوگوں نے پیوستہ کہ شاید پاکستانی بالرز کو عمدہ کارکردگی دکھائیں اور آج کا میچ کا پانسا بھی پلٹ جائے. لاہور میں شائقین کرکٹ کیا امیدیں رکھے ہوئے ہیں؟ شوکت علی ہمارے نمائندے سے شائقین کرکٹ کے درمیان موجود ہیں. جی شوکت, لاہور میں بھی امیدیں رکھی ہوئی ہیں پاکستانی بالر سے آج؟ جی سلمان, نہیں, لاہور میں تھوڑا سا لوگ مایوس دکھائی دے رہے ہیں کیونکہ 106 رنز ہو گئے ہیں اور 25 بولیں ہیں اور 30 بولوں پر 25 سکور رہ گئے. اس وجہ سے لوگ ذرا پریشان ہیں, انہوں نے گھروں کی بھی راہ لینا شروع کر دی ہے, لیکن پھر بھی لوگوں کا کہنا ہے کہ ابھی پاکستان کا بھی چانس باقی ہے, ابھی پاکستان کا آسٹریلیا کے ساتھ میچ ہے, تو اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں. اس میں کئی جو ہے شائقین ہیں وہ پاکستان کی فیلڈنگ کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ پاکستان نے 2-3 اچھے موقع انڈین بیٹسمینوں کو آؤٹ کرنے کے ضائع کر دیے, کیچز اچھے سے ڈراپ کر دیے, عمر گل جو تھا کاٹن بال وہ نہیں پکڑ سکے. تو لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ اچھی انہوں نے فائٹ تو ضرور کی ہے, لیکن انہوں نے سکور بڑے کام کیے. ابتدا کے جو 10 اوور تھے اس میں صرف پاکستان نے 50 رنز کیے, تو اس کی وجہ سے لوگ بڑے مایوس تھے. اس کے بعد انہوں نے سکور بھی کیا, لیکن وہ سکور وہ کہہ رہے ہیں کہ 30-40 سکور پاکستان ٹیم کو زیادہ کرنا چاہیے تھا. لیکن فی الحال جو سلمان جو لوگ مایوس ہی ہیں اور یہاں پر موجود ہیں میرے پاس ڈی جی سپورٹس پنجاب عثمان عمر صاحب, ہم ان سے بات بھی کریں گے, یہ بھی موجود ہیں. السلام علیکم عثمان صاحب. عثمان صاحب, یہ میچ ہو رہا ہے اور بڑا کم سکور رہ گیا اور بڑی زیادہ بولیں, کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک ٹیم کے اندر پروفیشنلزم ہونا چاہیے, ہار جیت ہوتی رہتی ہے اگر کنسسٹنسی کے ساتھ آپ کھیلیں. آپ یہ دیکھیں کہ ہمیں آج اس بات کی زیادہ خوشی ہے کہ کتنے زیادہ لوگ یہاں پر آئے ہیں اور ڈسپلن کے ساتھ بیٹھے ہیں, ڈسپلن کے ساتھ گئے ہیں. جو قومیں ڈسپلن کنسسٹنسی سیکھ جاتی ہیں وہ لانگ رن کے اندر ہمیشہ جو ہے نا کامیاب ہوتی ہیں. جی, آپ نے سنا کہ عثمان صاحب جو ڈی جی سپورٹ پنجاب ہیں انہوں نے یہ سارا اہتمام کیا ہے پنجاب اسٹیڈیم میں, جس میں 10 سے 15 ہزار لوگ اس میں موجود ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ لوگ ہار جیت ہوتی رہتی ہے, لیکن لاہوریوں نے جس طرح کا مثالی ڈسپلن کا مظاہرہ کیا ہے وہ بالکل مثالی ہے اور اس کی مثالیں ملتی. جی سلمان. جی شوکت, لاہور کے شائقین کرکٹ کا یہ کہنا ہے کہ مورال کو بلند رکھنا چاہیے, بھی آنے والے پر فوکس رکھنا چاہیے, ایک ہار سے کوئی بھی فرق نہیں پڑتا. شوکت, آپ کا بہت شکریہ. محمود ریاض ہمیں کراچی سے شائقین کرکٹ کے درمیان رپورٹ کر رہے تھے, آپ دونوں کا بہت شکریہ. میچ آج کا جیسا ہوا سو ہوا, لیکن میچ کہتے کسے ہیں, وہ بھی T20, یہ آپ کو بتاتے ہیں. جی ہاں, ہالینڈ نے آئرلینڈ کے خلاف چھکوں کی برسات کر دی اور کئی ریکارڈ بھی رونتے ہوئے سپر 10 مرحلے میں اپنی جگہ بنا لی. پاکستان کو اس ٹیم سے سبق ضرور سیکھنا چاہیے اور ورلڈ T20 کے چونکا دینے والے میچ سے آئیے آپ کو بھی لطف اٹھواتے ہیں.
at it go! کہتے ہیں جو ڈر گیا وہ مر گیا. ہالینڈ نے سیلہرڈ اسٹیڈیم میں یہی کچھ کیا. ہارتے تو واپسی کا ٹکٹ کٹاتے, لیکن آئرلینڈ کے خلاف جیت کے لیے 14 اوورز میں درکار 190 رنز کا پہاڑ جیسا ہدف 13.5 اوورز میں پورا کر کے میچ کو یادگار بنا دیا. ریکارڈز پر ریکارڈز بنتے اور ٹوٹتے رہے. Unbelievable scenes. The Dutch dugout have come herring onto the ground. اب تک دونوں میچ جیتنے والی فیورٹ آئرلینڈ نے پہلے کھیلتے ہوئے 4 وکٹوں پر 189 رنز بنائے. ان میں 11 چھکے شامل تھے. Oh, that's a mighty blow. Oh, how big is that? And it was effortless. پھر باری آئی ہالینڈ کی. پہلے اوپنرز نے مجموعی سکور 91 تک پہنچا دیا. پھر رہتی سہتی کسر دوسروں نے نکال دی. کوئی پریشر نہ لیا اور ٹھیک ٹھیک نشانے لگاتے رہے. And once again it goes sailing out of the ground. دیکھتے ہی دیکھتے ایک اننگز میں زیادہ سے زیادہ آسٹریلیا کا 18 چھکوں کا ریکارڈ 19 چھکے لگا کر توڑ دیا. That's flying out of the ground at 6. ایک ہی میچ میں انڈیا اور نیوزی لینڈ کا 2009 کا 27 چھکوں کا عالمی ریکارڈ 30 چھکے لگا کر پانی میں بہا دیا. پاور پلے میں سب سے زیادہ 91 رنز کا ریکارڈ بھی بنا دیا. ہالینڈ نے ایک تیر سے کئی شکار کیے. آئرلینڈ کے ساتھ ساتھ زمبابوے اور یو اے ای کو بھی ایونٹ سے باہر کی راہ دکھا دی. Unbelievable scenes. لیکن آج کے سب سے بڑے میچ میں پاکستان کی بیٹنگ لائن ایک بار پھر مایوس کر گئی ہے. میچ کی جس طرح اپڈیٹس ہم تک موصول ہوتی جائیں گی ہم آپ کو آگاہ کرتے جائیں گے. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. پاکستان اور بھارت کے میچ کے حوالے سے تو آپ نے جانا, اب آپ کو آگاہ کریں گے کراچی کی صورتحال سے. سپریم کورٹ نے آئی جی سندھ کی تعیناتی نہ ہونے پر افسوس کا اظہار کر دیا. چیف جسٹس کا کہنا ہے کہ وفاق اور صوبے میں اتفاق نہ ہونے سے شہریوں کی زندگیاں داؤ پر لگی ہے. ایک ہفتے میں آج ہی تعینات کیا جائے. ناصر بٹ کی رپورٹ دیکھتے ہیں. سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے چیف جسٹس تصدق حسین جیلانی کی سربراہی میں کراچی بے امنی کیس کی سماعت کی. سماعت کے دوران چیف جسٹس نے ایڈوکیٹ جنرل سندھ سے آئی جی سندھ کی تقرری کے بارے میں پوچھا. انہوں نے جواب دیا کہ عدالت نے آئی جی سندھ کی تقرری کے لیے 1 ہفتے کا وقت دیا تھا, جس پر جسٹس امیر ہانی مسلم نے کہا کہ 1 ہفتے کا نہیں بلکہ 1 دن کا وقت دیا گیا تھا. ڈپٹی اٹارنی جنرل اسلم بٹ نے عدالت کو بتایا کہ 27 فروری کو 3 پی ایس پی افسران کے نام سندھ حکومت کو بھیجے تھے, مگر جواب اب تک موصول نہیں ہوا. ایڈوکیٹ جنرل سندھ عبد الفتح ملک نے عدالت کو بتایا کہ پنجاب میں وزیر اعلیٰ کی مرضی سے آئی جی لگایا جاتا ہے, جبکہ سندھ میں آئی جی کی تقرری کے لیے نام بھیجے ہیں جن پر وزیر اعلیٰ سندھ متفق نہیں. بھیجے گئے ناموں میں سے کوئی ایسا نہیں جو امن قائم کر سکتا ہو. ایڈوکیٹ جنرل عبد الفتح ملک کے اس جواب پر جسٹس امیر ہانی مسلم نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا, چلیں آپ اس کا نام بتا دیں جو امن قائم کر سکتا ہو. ہم وفاق سے سفارش کریں گے کہ اسے آئی جی لگا دیا جائے. اس موقع پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ آپ لوگوں کے اختلاف رائے کی وجہ سے کراچی کا امن متاثر ہو رہا ہے. چیف جسٹس نے ایڈوکیٹ جنرل سندھ کو احکامات دیتے ہوئے کہا کہ ہم کچھ نہیں جانتے, 1 ہفتے کے اندر آئی جی سندھ کا نوٹیفیکیشن ہو جانا چاہیے. ناصر بٹ, ایکسپریس نیوز, کراچی. کراچی کے بعد کے پی کے سے خبر دیں گے. کے پی کے اسمبلی نے صوبہ ہزارہ کے قیام اور خیبر پختونخوا کا نام تبدیل کرنے کی قراردادیں بھاری اکثریت سے منظور کر لیں. خیبر پختونخوا اسمبلی کے ارکان کی اکثریت نے ایک قرارداد کے ذریعے صوبہ ہزارہ سمیت پاکستان میں نئے صوبوں کے قیام کے لیے مرکزی حکومت سے کمیشن کے قیام کی سفارش کی. قرارداد تحریک انصاف کے سردار ادریس نے پیش کی, جس پر جماعت اسلامی کے مظفر سید, جے یو آئی کے عصمت اللہ, مفتی جانان, مسلم لیگ نون کے وجیہ الزمان اور پیپلز پارٹی کے سلیم خان نے دستخط کیے. مگر بحث میں حصہ لیتے ہوئے پیپلز پارٹی کی نگہت اورکزئی اور مسلم لیگ نون کے ارباب اکبر حیات نے کہا کہ ان کی پارٹی اس قرارداد کے حق میں نہیں. دوسری قرارداد تحریک انصاف کے صوبائی وزیر شوکت یوسفزئی نے پیش کرتے ہوئے کہا کہ سابق حکمرانوں کی غلط پالیسیوں کے باعث صوبے کے عوام میں احساس محرومی بڑھ گیا ہے. صوبائی حکومت ہزارہ ڈویژن کے عوام کا احساس محرومی ختم کرنے کے لیے مرکز سے سفارش کرتی ہے کہ صوبے کا نام تبدیل کر کے ہزارہ پختونخوا رکھا جائے. اے این پی نے دونوں قراردادوں کی مخالفت کی.
और आपको चोलिस्तान की सूरत-ए-हाल से भी आगाह करते हैं। वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ ने कहा कि मीडिया में चलने वाली रिपोर्ट्स पर चोलिस्तान के हालात देखने आया। यहाँ कर मालूम हुआ कि जिंदगी मामूल के मुताबिक है और हालात बिगड़े नहीं। मजीद बता रहे हैं बहावलपुर से जलालुद्दीन भट्टी। हफ्ते में 2 दिन तमाम सेक्रेटरी चोलिस्तान में गुजारेंगे, जबकि चीफ सेक्रेटरी हर 10 दिन बाद चोलिस्तान आया करेंगे। इन ख्यालात का इजहार वज़ीर आला पंजाब ने बजनोट में चोलिस्तानियों से खिताब करते हुए किया। शहबाज शरीफ जुमे की सुबह चोलिस्तान पहुंचे तो उन्होंने जहां मीडिया की तारीफ की, वहीं तनकीद का निशाना भी बनाया। इस वक्त अल्लाह न करे कैद साली की वजह से अमवात नहीं हुई, जो कि टेलीविजन के बाद जिसने दिखाया, मुझे उसका अफसोस है। वो उसका इसलिए अफसोस है कि अगर खुदा न खास्ता खुदा न जब वो ऐसी वाक़यात हुए होते तो फिर यकीनन वो एक बहुत काबिल अफसोस बात थी कि कैद साली की वजह से, लेकिन कोई जिस तरह भी बताया कि शाम डस गया या इस तरह के और कोई बीमार हुआ जो आम हालात में अल्लाह को प्यारा होता है, उसको इस तरह तोड़ मरोड़ के पेश करना ये बहुत काबिल अफसोस है। वज़ीर आला पंजाब का मजीद कहना था कि बेबुनियाद और गलत हकाइक की बुनियाद पर मीडिया के कुछ हिस्सों ने जो रिपोर्ट चलाई वो इंतहाई गैर जिम्मेदाराना और गैर सेहतमंद रिपोर्ट थी। मुख्तलिफ हिस्सों में पीने के साफ पानी, जिस तरह आपने बिजनौर को बताया, और सड़कों, जानवरों के इलाज, मुआवजा और दीगर सहूलतों की फराहमी पर 2 अरब 37 करोड़ 30 लाख रुपए। मियां शहबाज शरीफ को सेक्रेटरीज और कमिश्नर्स ने चोलिस्तान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग भी दी। ये तो थी चोलिस्तान की सूरत हाल और अब बात करते हैं सहराए थर की। थर में भूख और प्यास के मारे लोग बदस्तूर अपनी जानों से हाथ धो रहे हैं। ट्रांसपोर्टर्स को बकाया जात न मिले तो उन्होंने राशन की सप्लाई बंद कर दी। इमदादी सामान गोदामों में गलने सड़ने लगा है। रिपोर्ट कर रहे हैं साजिद वजीर। थरपारकर में मौत का बेरहम रक्स जारी है। भूख ने आज भी एक मासूम जिंदगी निगल ली। मजीद 17 बच्चों को सिविल अस्पताल मिट्टी में दाखिल कराया गया। हमारे ऐसे PHUs होंगे जहां पर बच्चा और जच्चा दोनों की प्रॉपर केयर होगी, माँ को उसकी प्रॉपर वैक्सीनेशन और उसकी इलाज और एहतियात के ऊपर सारा हम फोकस कर रहे हैं। इधर बड़े बड़े दावों के बावजूद हुकूमत सिंध थर के बासियों तक गंदुम पहुंचाने का काम भी मुकम्मल नहीं कर सकी, बल्कि अब तो ट्रांसपोर्टर्स को बकायाजात अदा न करके मुतासरीन को गोदामों में मौजूद इमदादी सामान से भी महरूम कर दिया गया है। पहले तो DCO साहब के गेट पे धरना देंगे, अगर जो उन्होंने पैसे हमें नहीं दिए तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो हमारी है बिल्कुल हम बंद कर देंगे। कोई गाड़ी ट्रांसपोर्ट थरपारकर में नहीं चलेगी। इधर थर में खुराक और सेहत की सहूलियात फराम करने में बहरिया टाउन भी बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही है। थरपारकर में मौसम गर्मा की शिद्दत के साथ मसाइल में भी इजाफा हो जाएगा। अगर हुकूमत ने इमदादी सरगर्मियों का सिलसिला तेज न किया तो सूरत हाल बिगड़ने का खदशा है। साजिद वजीर, एक्सप्रेस न्यूज, मिट्टी। सिंधी से एक और अहम खबर। जस्कम के रहनुमा और मरहूम बशीर कुरैशी के भाई मकसूद कुरैशी अपने साथी समेत पुरस्रार तौर पर कार में चलकर जाँ बहक हो गए। पार्टी ने अगवा के बाद कत्ल का इल्जाम लगा दिया। मजीद जानेंगे शहजाद ताबानी से। जुमे की सुबह नौशहरो फिरोज के करीब भरिया रोड नेशनल हाईवे पर XLI कार नंबर AVA 795 खाकस्तर हालत में पाई गई, जबकि गाड़ी में मौजूद 2 अफराद मुकम्मल तौर पर झुलस चुके थे। गाड़ी की नंबर प्लेट से पता चला कि लाशों में एक जय सिंध कौमी महाज के साबिक चेयरमैन बशीर कुरैशी के भाई और मौजूदा चेयरमैन सन्नान कुरैशी के चचा मकसूद कुरैशी और दूसरी लाश जस्कम के मरकजी रहनुमा सलमान अहमद की है। पुलिस के मुताबिक रात देर गए गाड़ी को आग लगने का वाकया पेश आया। जस्कम के वाइस चेयरमैन डॉक्टर नियाज कालानी ने एक्सप्रेस न्यूज को बताया कि मकसूद कुरैशी का मोबाइल फोन रात से ही बंद था। वो फ्रीडम मार्च के सिलसिले में दादू गए थे। वापसी पर अगवा करके उन्हें मरकजी रहनुमा समेत कत्ल किया गया। अपने चेयरमैन सलमान खान से लेकर अपने शहीद साथियों तक सबको धमकियां मिल रही थी कि 23 मार्च के प्रोग्राम को किसी सूरत में कैंसिल करो। हलाकत की खबर मिलने पर कारकुनों की बड़ी तादाद रत्तो डेरों में वाक़े मकसूद कुरैशी की रिहाइशगाह पहुंच गई। कहा जाता है कि मकसूद कुरैशी के भाई बशीर कुरैशी को भी तकरीबन 1 बरस पहले जहर देकर कत्ल किया गया था, जिसके बाद
پارٹی قیادت سنان قریشی نے سنبھال لی، جن کو اپنے مقتول چچا مقصود قریشی کی رہنمائی حاصل تھی۔ شہزاد تابانی، ایکسپریس نیوز، نوشہر و فیروز۔ یہاں پر آپ کو اہم خبر دیتے ہیں، کراچی میں گزشتہ روز ڈاکوں کے ساتھ بینک لوٹنے والا سیکیورٹی گارڈ گرفتار کر لیا گیا۔ آپ کو یاد دلاتے چلے کہ کراچی میں سال کی سب سے بڑی ڈکیتی کی واردات تھی، جس میں 80 لاکھ روپے لوٹ لیے گئے تھے۔ جی ہاں، پولیس نے دعویٰ کیا کہ اس گارڈ کو گرفتار کر لیا گیا ہے جس نے بینک لوٹا اور اپنے ساتھیوں کی مدد کی اور ساتھیوں کے ساتھ ہی فرار ہو گیا تھا۔ ندیم احمد سے مزید بات کریں گے۔ ندیم، کس طرح سے یہ گرفتاری عمل میں لائی گئی؟ جی ہاں، پولیس نے اس گارڈ کو چونکہ ٹریس کیا تھا، گزشتہ روز جو واقعہ رونما ہوا تھا یوسف پلازا کے علاقے میں بینک ڈکیتی کا، اس میں یہ براہ راست ملوث ہے اور اس کے دیگر 5 ساتھی بھی اس واردات میں ملوث ہے۔ تاہم دیگر 4 ساتھی جو ہے وہ موقع پہ سے فرار ہو گئے ہیں۔ اسے جو ہے وہ پولیس نے اس کے پتے کے اوپر جا کے جو ہے وہ ٹریس کیا ہے اور پھر اس کے بعد اس کی گرفتاری عمل میں آئی ہے۔ تاہم یہ میں واضح کر دوں کہ اس میں ایک بہت اہم چیز جو دیکھنے میں آئی کہ ایک مرتبہ پھر غیر ذمہ دارانہ رویہ سیکیورٹی کمپنیوں کا، اور 2 مہینے پہلے اس گارڈ کو اپوائنٹ کیا گیا تھا بغیر کسی ویریفیکیشن کے، جس کے بعد اس نے اس قسم کی ایک گھنونی واردات کی۔ 80 لاکھ روپے جو ہے وہ حبیب بینک لمیٹڈ سے لوٹے گئے اور یہ ملزمان فرار ہونے میں بھی کامیاب ہو چکے ہیں۔ جی بہت شکریہ ندیم احمد آپ کا۔ اور ہم مذاکرات کے حوالے سے بھی آپ کو بتائیں، وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان کا کہنا ہے کہ کوئی ڈیڈ لاک نہیں، مذاکرات کے تالے میں چابی لگنے والی ہے، جلد مذاکراتی کمیٹیوں کا مشترکہ اجلاس ہوگا۔ حکومت اور طالبان کے درمیان امن مذاکرات کہاں ہوں گے؟ اس وقت یہی سوال سب کے ذہنوں میں گردش کر رہا ہے۔ اس سوال کا جواب دیا ہے طالبان کمیٹی کے کوارڈینیٹر مولانا یوسف شاہ نے۔ ان کا کہنا ہے کہ حکومت اور طالبان شورا کے درمیان مذاکرات کہاں ہوں گے، یہ بات طے کر لی گئی ہے۔ دونوں کمیٹی نے مشورہ کر کے جانا ہوگا، صرف ہم نے تو نہیں جانا ہے، حکومتی کمیٹی نے بھی ساتھ جانا ہوگا۔ تو یہ جب وہاں سے ہمیں پیغام آ جائیں تو انشاءاللہ ہم یہاں مشورہ کریں گے اور پھر ایجنڈا بنا کے وہاں روانہ ہوں گے۔ اسی طرح اسلام آباد میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے وفاقی وزیر داخلہ نے بھی واضح کیا کہ مذاکرات کے لیے مقام پر کوئی ڈیڈ لاک نہیں، حکومت خاموشی سے مذاکراتی عمل آگے بڑھانا چاہتی ہے۔ کچھ فورسز ہیں اور اگر یہ لوگ باز نہ آئے سبوٹاج کرنے میں تو اس میں ایک واضح طریقہ کار بن چکا ہے، ہم ان کے خلاف کارروائی ضرور کریں گے۔ حکومت اور طالبان کے درمیان سیز فائر ہوا تو اس دوران اسلام آباد، کچہری، پشاور اور کوئٹہ میں ہوئے حملوں کی ذمہ داری۔ اور آپ کو ڈھاکہ لیے چلیں گے جہاں پر پہلے T20 میچ میں پاکستان اپنی ہار کے بالکل قریب ہے، رنز برابر ہو گئے ہیں، 131 رنز کا ہدف دیا گیا ہے بھارت کو میچ جیتنے کے لیے، اور بھارت کو اب محض 1 رن درکار ہے 10 گیندوں پر۔ یوں بھارت کی جیت یقینی نظر آ رہی ہے اور صرف 1 رن چاہیے۔ عمر گل جو ہے وہ اوور کر رہے تھے اور یوں بھارت نے پہلے T20 میں پاکستان کو شکست دے دی ہے۔ ہم آپ کو بتائیں کہ بھارت نے پہلے T20 میچ میں پاکستان کو بآسانی ہرا دیا، 131 رنز کا ہدف دیا گیا تھا، جبکہ 1 اوور اور 3 گیندیں بھی باقی تھیں کہ یہ میچ بھارت نے جیت لیا۔ یوں مکمل طور پر بھارت میچ پر چھایا رہا۔ دونوں اننگز میں پاکستان دباؤ میں دکھائی دیا اور بیٹنگ بھی پرفارم نہیں کر سکی اور بالنگ میں بھی خاطر خواہ کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کیا جا سکا۔ یوں 19ویں اوور میں بھارت نے پہلے T20 میچ میں پاکستان کو شکست دے دی ہے۔ جی ہاں، 19ویں اوور میں بھارت نے شکست دے دی پاکستان کو، پہلا T20 اس طرح بھارت نے اپنے نام کیا، پاکستان کو بآسانی ہرا دیا۔ 131 رن کا ہدف تھا اور آپ کو بتائیں کہ 10 گیندوں پر صرف 1 رن درکار تھا اور یوں بآسانی بھارت نے پہلے T20 میں پاکستان کو ہرا دیا ہے۔ پاکستان نے آج بیٹنگ کرتے ہوئے 130 رنز بنائے، محض 130 رن کی پاکستانی ٹیم بنا پائی۔ آج شاہین اس کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر سکے جس کا انتظار تھا، جس کا شائقین انتظار کر رہے تھے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان بڑا ٹوٹل سکور نہیں کر سکا۔ ابتدا میں ہی ایک کھلاڑی آؤٹ ہونے کے بعد پاکستانی ٹیم دباؤ میں دکھائی دی، بیٹ پر بال نہیں آ رہی تھی اور یوں کپتان
حفیظ سمیت کوئی بھی کھلاڑی بہتر پرفارمنس نہیں دکھا سکا. کپتان حفیظ نے 22 گیندوں پر محض 15 رنز بنائے, جبکہ 33 رنز کے ساتھ نمایاں رہے عمر اکمل. اس کے علاوہ شعیب ملک بھی کارکردگی نہیں دکھا سکے, البتہ کچھ پرفارمنس دینے کی کوشش کی سہیب مقصود نے, جنہوں نے 11 گیندوں پر 21 رنز بنائے تھے اور محض 131 تک اسکور کو کسی طرح سے پہنچایا, لیکن اس کو ڈیفینڈ نہیں کیا جا سکا. جی ہاں بالکل, 2012 کے T20 ورلڈ کپ میں بھارت نے پہلے بھی پاکستان کو شکست دی تھی اور اب ایک بار پھر بھارت نے پاکستان کو شکست دی. تب پاکستان نے 128 رنز بنائے تھے, جبکہ اس دفعہ پاکستان نے 130 رنز یعنی کہ 2 مزید رنز بنائے اور 131 کا ہدف دیا تھا بھارت کو, اور بھارت جو ہے یہ ہدف بآسانی اس نے حاصل کر لیا. صرف 9 گیندوں پر ہی 9 گیندیں باقی رہ گئی تھی, 131 رنز کا ہدف بھارت نے جو ہے وہ آسانی سے حاصل کیا. آپ کو یہ بتائیں کہ 131 رنز کا ایک بڑا ہی آسان ہدف دیا گیا تھا پاکستان کی جانب سے, جسے بھارت نے 7 وکٹوں سے پاکستان کو شکست دے دی. اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ایک بار پھر پاکستان وہ دھبا نہیں دھو سکا کہ ورلڈ کپ میں اس نے کبھی بھارت کو شکست نہیں دی, اور ورلڈ کپ کے ایک اور میچ میں پاکستان ہار گیا. یوں یہ داغ ابھی تک پاکستان پر لگا ہوا ہے. مزید خبریں آپ کو بتائیں گے ایک بریک کے بعد. اور بریک سے پہلے نیوز اپڈیٹ. اس نیوز اپڈیٹ کو آپ تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے تاریخ نے پھر اپنے آپ کو دہرایا. T20 ورلڈ کپ کے پہلے میچ میں بھارت نے پاکستان کو 7 وکٹوں سے ہرایا. ایکسپریس نیوز کی پاکستان بھارت میچ کے بارے میں ہر خبر پر نظر, رنگا رنگ خصوصی ٹرانسمیشن سے جوش جگایا. اور کراچی میں بینک سے 80 لاکھ روپے لوٹنے والا سیکیورٹی گارڈ ساتھیوں سمیت 15 گھنٹے بعد پکڑ لیا گیا. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ایک بار پھر آپ کو بتائیں کہ بھارت نے پہلے T20 میچ میں پاکستان کو شکست دے دی ہے. 131 رنز کا ہدف 18.3 اوورز میں پورا کر لیا گیا. بھارت کے صرف 3 کھلاڑی آؤٹ ہوئے. 7 وکٹوں سے بھارت نے یہ میچ بآسانی جیت لیا. ہر شعبے میں آؤٹ کلاس کیا پاکستان کو, نہ بیٹنگ کرنے دی اور نہ ہی بالرز کی چلنے دی. یوں بھارت نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پاکستان کو شکست دے دی. پہلا T20 میچ تھا, پہلا ہی میچ فائنل کی طرح تھا اور بڑی امیدیں کی جا رہی تھی شاہینوں سے, لیکن ایک بار پھر بڑے میچ میں پاکستان ناکام دکھائی دیا اور 131 رنز کا ہدف تھا جس کا دفاع نہیں کیا جا سکا. ہدف ہی کم تھا اور اس کا دفاع بھی نہیں کیا جا سکا. 3 وکٹوں کے نقصان پر بھارت نے 18.3 اوورز میں یہ میچ جیت لیا اور اپنے پہلے ہی میچ میں پاکستان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے. جی ہاں, 3 وکٹوں کے نقصان پر جو ہے پاکستان, اس نے صرف 131 کا جو ہدف ہے وہ حاصل کیا. 7 وکٹوں سے شکست ہوئی پاکستان کو. اور یہ بھی بتائیں کہ یہ 131 کا جو ٹارگٹ تھا یہ بہت ہی ایک آسان ٹارگٹ تھا اور بھارت نے پاکستان کو یہ 7 وکٹوں سے یہ شکست دے دی. 10 گیندیں 9 گیندوں پر جو ہے بھارت نے پاکستان کو ہرا دیا. 9 گیندیں باقی تھی, پاکستان نے 7 بلے باز کھلائے, 7 بری طرح سے ناکام ہوئے. بیٹنگ لائن اور بالنگ لائن پاکستان کی کافی کمزور نظر آئی. عمر اکمل نے سب سے زیادہ 33 رنز بنائے. 30 گیندوں کا انہوں نے سامنا کیا اور کچھ سکور کو آگے بڑھانے کی کوشش کی. اس کے علاوہ آپ کو بتائیں کہ احمد شہزاد نے 22 اور سہیب مقصود نے 21 رنز بنائے اور اس کے بعد پھر محمد حفیظ نے 15 رنز بنائے. شعیب ملک نے 18 رنز بنائے. 20 گیندوں کا انہوں نے سامنا کیا. اور آپ کو بتائیں کپتان کی اننگز کے بارے میں کہ انہوں نے 22 گیندوں کا سامنا کیا اور محض 15 رنز بنائے اور T20 کے میچ میں محض 68 کے سٹرائک ریٹ سے انہوں نے رنز بنائے اور یوں پاکستان بڑا سکور نہیں بنا سکا. آج کے میچ کے حوالے سے آپ کو کراچی لیے چلتے ہیں جہاں پر اس حوالے سے آپ مزید تبصرہ سن سکیں گے. جی میچ جو ہے انڈیا جیت گیا اور کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں, ایسا لگ رہا تھا جو بھی ہم محسن خان سے بھی پوچھیں گے اور ہم مرزا صاحب سے بھی پوچھیں گے کہ لگ رہا تھا کہ پاکستان نے پیٹ میں رکھ کے میچ خود دے دیا, جس طرح پہلے سے جو ہے اسٹریٹجی کوئی نہیں بنائی گئی تھی, بس کھیلے جا رہے تھے. 2020 کا مطلب شاید یہ سمجھا جا رہا تھا کہ بس صرف جو ہے بلے سے جو ہے بال کو گھمانا ہے.
कोई आपने लेंथ एंड लाइन नहीं देखनी कि कहां पर किस तरह से खेलना है। मजीद हम जाने के पहले तो हम मिर्जा साहब से बात करते हैं। जी बिल्कुल, जिस तरह मोहसिन खान साहब के एक वक्त आया था कि 3 विकेटें पाकिस्तान लेने में बड़ी आसानी से कामयाब हो गया और फिर उसके बाद लग रहा था कि पाकिस्तान पकड़ लेगा, लेकिन स्ट्रेटजी में कहां आपको कमी नजर आई कि जहां से पाकिस्तान ने उस मैच को 3 विकेटें लेने के बावजूद अपने हाथ से जाने दिया? हाँ देखिए, पहले तो मैं ये कहूँगा कि हमने अपनी बैटिंग में फ्लॉज काफ़ी दिखाए कि अपनी विकेट्स थ्रो कर दी। एक अच्छा स्कोर कम से कम 170 या 170 प्लस वो हमने नहीं किया। दूसरी बात, आपने इंडियंस की अप्रोच देखी कि उनकी 3 विकेटें गिरी हैं, लेकिन उनके बैटिंग में एक गेम प्लान नज़र आया कि हमें विकेट थ्रो नहीं करनी है। सिवाय युवराज एक क्रॉस शॉट खेला है जो कि बैट शॉट कह सकते हैं, अदरवाइज किसी ने विकेट थ्रो नहीं की है। रोहित शर्मा भी आउट हो गया, इनसाइड एज लगाए, बल्ला मार के गया है, डेस्परेट होके गया है कि मैं क्यों अपने विकेट पे ऐसे मैंने लूज किया। वो चीज़ हमें अपनी बैटिंग में नज़र नहीं आई। वी प्लेड सम वेरी इररिस्पॉन्सिबल शॉट्स और इररिस्पॉन्सिबल शॉट्स खेलने के बाद रिपीटेडली शॉट्स खेलते गए। शुरू में देखा गया, फिर रन आउट खराब हुआ और वो शॉट्स रिपीट हुए। या तो ये होता कि एक शॉट कोई देख के उसके बाद कहता है भाई ये शॉट मैंने बीच में जाके नहीं खेलना। प्लानिंग जरूर, जैसे नाजिया ने अभी कहा कि नाजिया प्लानिंग स्ट्रैटेजी जरूर बनाई गई होगी, लेकिन इम्प्लीमेंट नहीं हुई। और अगर प्लानिंग आप कितनी भी अच्छी बना लें और अगर इम्प्लीमेंट ना हो तो आई थिंक आई एम सॉरी टू से, मैं पर्सनली स्पीकिंग मिर्जा इकबाल बेग, आई एम वेरी डिसअपॉइंटेड कि हम मैच हार जीत होती है गेम में, उसमें कुछ फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर हमने अपनी गलतियों की वजह से और फिर सारा प्रेशर हमने अपने बॉलर्स पे डाल दिया कि 130 में इतनी तगड़ी बैटिंग लाइनअप को एक बैटिंग विकेट के ऊपर आउट करके दें, तो आई थिंक थोड़ा सा आई थिंक हम बैटिंग को बहुत। लेकिन बैटिंग की आपने बात की मोहसिन खान साहब, बैटिंग कंसल्टेंट या टीम के कंसल्टेंट एशियन ब्रैडमैन ज़हीर अब्बास, या अगर वो खिलाड़ियों को बताते हैं या तो वो बताते नहीं, और अगर बताते हैं तो खिलाड़ी उस पर अमल दरामद नहीं करते। 2 चीजें हो सकती हैं, आप क्या समझते हैं? देखिए, अभी जो पिछला वार्म अप मैच हुआ था जिसमें पाकिस्तान 70 कुछ पे आउट, 71 पे ऑल आउट हो गया था वर्सेस साउथ अफ्रीका। हाँ, तो उसके बाद ये स्टेटमेंट्स कुछ आई थी कि प्रैक्टिस मैच था, हमने इसको लाइटली ले लिया, इजी ले लिया, सारा कुछ ले लिया। दैट मीन्स ये भी प्रैक्टिस मैच था जिसमें, अगर आई टेल यू व्हाट, कि मैं इस चीज़ में बिलीव करता हूँ मिर्जा इकबाल बेग कि जब आप अपने मुल्क को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो आपको अपना 100% देना है। और जिस शख्स ने रिस्पॉन्सिबिलिटी शो की है, चाहे वो कोई सीनियर प्लेयर हो या वो कोई यंगस्टर हो, ही शुड बी आउट ऑफ द टीम। इसका मतलब है टीम मैनेजमेंट का कसूर नहीं, खिलाड़ियों का कसूर है? नहीं, टीम मैनेजमेंट का कसूर साथ साथ है कि आप अपने लड़कों को आपने रियलाइज नहीं करवाया कि आपके यहाँ क्या जॉब किस जॉब पे आए हैं, आपकी कमिटमेंट क्या है। स्ट्रिक्ट होना जरूरी है उनके साथ। देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि सीधी सी बात कि प्यार से डील करना जरूरी होता है। मैं कहता हूँ अगर आपको सख्ती से भी डील करना पड़े तो करना पड़ता है, बिकॉज कोच इज लाइक अ फादर, कोच इज लाइक अ फ्रेंड। आप दोनों से सवाल है कि हमेशा ये होता है कि हम अपने से ऊपर वाले प्लेयर पे बहुत भरोसा करते हैं, ऊपर के आउट हो गए उसके बाद ये हर दफा होगा, आपने नोट किया होगा, लाइन लग जाती है, फिर क्यों नहीं? तो वो देखिए ना, वही आपने बिल्कुल सही बात की। अब उनका रोहित शर्मा और वो विराट कोहली, शेखर धवन आए खेलने आए, लेकिन उनके उससे ये नहीं लग रहा था कि बड़ा छोटा सा स्कोर है, जल्दी से मार के कर दो। जैसे मैंने कि हम लोग आए थे बीच में तो मैं कहा था वो ये भी कोशिश करेंगे कि भला 20वें ओवर में जाके हम करें, लेकिन हमें मैच जीतना है। इन दी एंड आप 19वें ओवर में रन्स करें या 20वें में करें या 13 ओवर्स में करें, मैच विन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। और वो उन्होंने आज अचीव किया है अपनी एक अक्लमंद और एक प्रोफेशनल स्ट्रैटेजी के साथ, समझदारी के साथ खेले हैं वो। हालांकि पाकिस्तानी बॉलिंग आप देखिए कितनी अच्छी है मिर्जा इकबाल बेग कि 130 रन भी उनको मुश्किल पड़ गए थे, उसके ऊपर हमने कैच भी ड्रॉप हुए हैं और फील्डिंग सपोर्ट वो नहीं मिली जो मिलनी चाहिए थी हमारे बॉलर्स को। इसलिए कि जिस टीम में सईद अजमल, शाहिद आफरीदी, उमर गुल जैसे या जुनैद खान जैसे बॉलर हों, इवन भट्टी इज वंडरफुल यंगस्टर कमिंग अप, और दूसरा हफीज भी बड़ी ज़बरदस्त सपोर्ट देता है। इतनी अच्छी हमारी बॉलिंग लाइनअप है, तो मैं तो कहता कि 130 के अगर 110-15 भी होते तो बाई गॉड हम ये मैच अगर फील्डिंग सपोर्ट होती, राइट, ऐसे शेरों की तरह पड़े होते उनके ऊपर, तो
उनकी स्ट्रैटेजी की अगर आप बात कर रहे हैं, आप देखें कि उन्होंने ये सोच लिया था कि सईद अजमल इज द नंबर 1 ऑफ स्पिनर इन द वर्ल्ड, नंबर 1 स्पिनर है। उसके 4 ओवर इत्मीनान से खेले, अगरचे सईद अजमल ने सिर्फ 18 रन दिए, लेकिन उन्होंने उसके ओवर्स में कोई अफरा तफरी का मुजाहरा नहीं किया। बड़े इतना, ये स्ट्रैटेजी इसी को कहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा। और देखिए उन्होंने प्लान कर लिया था कि सईद अजमल को हमने विकेट नहीं देनी। एक विकेट जो उनकी गिरी थी, जो उसने आउट किया इनसाइड एज, वो भी रोहित शर्मा, वो अपना बल्ला मार के गया है कि मैंने क्यों जबरदस्ती एक विकेट को, बिकॉज ही सईद अजमल इज अ मैच विनर। और आप मैच विनर को अगर अच्छा स्टार्ट दे दें तो वो तो आपको खा जाता है। उनको डिसाइड किया हुआ था कि इसको विकेट नहीं देनी, और वही एक ही विकेट मिली है, सिर्फ 18 रन दिए। उन्होंने कहा दूसरे एंड से भी तो बॉलिंग होनी है। अच्छा, एक बात की बड़ी जो मतलब अजीब सा मुझे लग रहा था कि एक बॉल उठाकर खेली, आउट हुआ, बाकी भी आके उठा के खेलते और आउट। कैचिंग प्रैक्टिस करा रहे थे हम लोग। आज देखे ना, उमर अकमल उठता हुआ स्ट्रोक खेलकर आउट हुए, शाहिद आफरीदी उठता हुआ स्ट्रोक खेलकर आउट हुए, मोहम्मद हफीज उठता हुआ स्ट्रोक खेलकर आउट। तो क्या हम कैचिंग प्रैक्टिस कराते हैं या गेंद को ग्राउंड से बाहर फेंकने की कोशिश करते हैं? अहमद शहजाद जिस तरह स्टंप आउट हुए, आई एम सॉरी कि मैं अहमद शहजाद को, मैं एज अ क्रिकेटर, सीनियर क्रिकेटर, उसको इतना उसके लिए कहता हूँ, अच्छा बोलता हूँ कि इज अ वंडरफुल प्रोस्पेक्ट फॉर पाकिस्तान। अब आप उसकी जगह विराट को उठा के देख लें। विराट कोहली इस वक्त आया है, वो इस तरह खेल रहा था ये मैच नाजिया जैसे वो पिछले 15 साल से टेस्ट क्रिकेट खेल रहा हो। रिस्पॉन्सिबिलिटी कि टीम के लिए मैंने आउट नहीं होना है। शाहिद अफरीदी का ओवर एक मेडन खेल गया, वो या ऑलमोस्ट मेडन खेल गया, तो ये विकेट लूज नहीं करनी है। और हमारे पास पूरा पोटेंशियल है। अफसोस इस बात का होता है, हमारे पास टैलेंट है, पोटेंशियल है, पावर है, लेकिन आई एम सॉरी टू से मुझे मिर्जा इकबाल बेग हमारी प्लान। लेकिन इस एक शिकस्त के बाद क्या देख रहे हैं? अभी से इश्क के इम्तिहान और भी हैं। अभी तो 3 और मैचेस भी खेलने जाने हैं। ऑस्ट्रेलिया से मैच है, वेस्ट इंडीज से मैच है, बांग्लादेश से मैच है। पाकिस्तान राइट ऑफ तो नहीं हुआ टूर्नामेंट से, ठीक है, हार जीत होती है, और जिस अंदाज से हारे वो भी, उस पर भी तनकीद होनी चाहिए। लेकिन आप समझते हैं कि अब भी पाकिस्तान के लिए बहुत मौके हैं सेमीफाइनल तक पहुंचने के? बिल्कुल मौके हैं, लेकिन होता क्या है कि अब देखिए ये मैच हम जीतते तो प्रेशर हमारे से बहुत कम होता, दूसरी टीम पे चले जाता टूर्नामेंट में। ठीक है, अब आप एक मैच ऐसा, मैं नहीं कह रहा हूं कि हम 170 करके ये मैच डेफिनेटली जीत जाते, हो सकता है 170 करके भी वो कमाल की बैटिंग करके जीत जाते, लेकिन पता होता हमें कि हमने एक बाकायदा एक प्लानिंग के साथ एक गेम खेला है, फाइट किया है राइट टिल द एंड, राइट टिल द लास्ट बॉल, हमने छोड़ा नहीं है। अब क्या हो रहा था आखिर में देखा जाए तो आखिरी के 3-4 ओवर तो फॉर्मेलिटी लग रहे थे। 9 गेंदें कबल उन्होंने टारगेट अचीव कर लिया, तो और बिलो रना बॉल वो आगे थे, और वो इसी वजह से आए। वो उसने जाके सीधा उमर गुल को एक जब उस ब्लॉक कर रहा था, उसने सीधा उसको 6 मार दिया। तो देख के उसके राइट शॉट फॉर द राइट बॉल, वो उन्होंने अपनी उस हिसाब से अपनी इनिंग्स खेली और कोई जल्दबाजी नहीं की। बास प्लेयर का ये होता है कि कहा जाता है कि हाँ ये 2020 के खेलने वाले हैं। शोएब मलिक भी क्या अच्छा खेल लेते हैं? हाँ देखिए, आपको इवन 2020 में मिडिल ऑर्डर में स्टेडी बैट्समैन चाहिए होता है। अब जैसे आज आइडियल मौका था, और देखिए आपने बड़ा अच्छा यहाँ पे सवाल कर दिया है, ये मिर्जा साहब के मुंह पे ही सवाल मुझे लिखा हुआ नजर आ रहा था लिटरली, कि 3 विकेटें जल्दी गिरने के बाद शोएब मलिक की और उमर अकमल की कमाल की पार्टनरशिप बनी। वो तकरीबन कितनी 50 कुछ समथिंग की, मिर्जा इफ आई एम नॉट रॉन्ग 50 रन की थी, 50 रन की, 3 for 47 और 4 for 97। सोचे आप, अगर वो पार्टनरशिप आगे दोनों गंदा शॉट खेल के, मतलब इररिस्पॉन्सिबल शॉट खेल के आउट हो गए, अगर वो ले जाते, बिल्कुल जी, तो ले जाते, बहुत बेहतर हो जाता, कुछ ना कुछ हो सकता। सो मच, थैंक यू सो मच। ऐसा करते हैं, अब हम न्यूज की तरफ चलते हैं। जी बहुत शुक्रिया नाजिया। अब कराची से आप तबसरा सुन रहे थे और एक अहम खबर आपको यहाँ पर देंगे। वज़ीर आज़म ने सरदार मेहताब अब्बासी को गवर्नर KPK लगाने की मंजूरी दे दी है। एक अहम खबर हम आपको दे रहे हैं इस्लामाबाद से। वज़ीर आज़म ने सरदार मेहताब अब्बासी को गवर्नर KPK लगाने की मंजूरी दे दी है। अहम खबर है ये, इस हवाले से गवर्नर KPK लगाने की मंजूरी दी गई है सरदार मेहताब अब्बासी को। वज़ीर आज़म ने अब इस बात को फाइनल कर दिया, मंजूरी दे दी है। सरदार मेहताब अब्बासी अब गवर्नर KPK होंगे। सरदार मेहताब अब्बासी को गवर्नर KPK लगाने की मंजूरी बाकायदा तौर पर वज़ीर आज़म ने दे दी है। KPK में गवर्नर के हवाले से नाम सामने थे, और अब आपको बताएं कि सरदार मेहताब अब्बासी को गवर्नर KPK लगाने की मंजूरी दे दी है।
سردار مہتاب عباسی کے پی کے اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر بھی ہیں, ان کو گورنر لگانے کی منظوری دی گئی ہے. بہت سینئر رہنما ہیں مسلم لیگ نون کے, اور سردار مہتاب عباسی کو اب گورنر لگایا جا رہا ہے. اور کراچی کی کچھ خبریں آپ کو دیں گے کراچی نامہ میں. کراچی میں نجی اسکول کی کچی چھت گرنے سے ایک ننھی طالبہ جان کی بازی ہار گئی, جبکہ 4 طالب علم زخمی ہو گئے. تفصیلات بتا رہے ہیں مظاہر سعید اپنی رپورٹ میں. کچی چھت, رقبہ 30 گز اور طالب علم 90. یہ ذکر ہے اس نجی اسکول کا جس کی کچی چھت گرنے سے ایک ننھی پری موت کی وادی میں اتر گئی. یہ افسوسناک واقعہ آج پیش آیا جب اکبر شاہ گوٹ میں واقع نجی اسکول کی چھت خستہ حالی کے باعث گر گئی. 5 بچے ملبے تلے دب کر شدید زخمی ہو گئے. شہر سے دور ہونے کے باعث امدادی ٹیمیں حادثے کے مقام پر تاخیر سے پہنچی. اس دوران ننھی مصباح زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئی. نہیں پتا, میں کلاس لے رہی تھی, شور کی آواز سن کے میں آئی بھاگ کے, پھر وہ نہیں تھی, اسے لے کے اسپتال چلے گئی. یہ تار ہٹا رہے تھے, وہ اوپر سے بلاک گرا ہے, چادر ٹوٹ گئے. حادثے میں زخمی دوسرے بچوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا جہاں انہیں طبی امداد فراہم کی گئی. ایک طالب علم احمد کی ٹانگ ٹوٹ گئی, جبکہ دوسرے طلبہ کامران, مصطفیٰ اور محسن کی حالت خطرے سے باہر ہے. صوبائی وزیر تعلیم نثار کھوڑو نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے انکوائری کا حکم دے دیا ہے. مظاہر سعید, ایکسپریس نیوز, کراچی. کراچی جہاں آج کوئی ٹارگٹ کلنگ کا شکار ہوا, نہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے کھاتا پوری کے لیے قتل, اغوا برائے تاوان اور بھتہ خوری کا ملزم پکڑا, لیکن نجی بینک کے لٹیروں کو دھر لیا. کراچی میں آج کچھ کیا ہوا, آئیے جان لیتے ہیں. کراچی میں بینک آسان ترین ہدف بن گئے. رواں سال اب تک 11 بینکوں کا صفایا کیا جا چکا ہے. تاہم اچھی خبر یہ ہے کہ پولیس نے فیڈرل بی ایریا کے ایک نجی بینک سے 80 لاکھ روپے لوٹنے میں ملوث سیکیورٹی گارڈ اور اس کے 5 ساتھیوں کو واردات کے 15 گھنٹے بعد ہی گرفتار کر لیا, لیکن لوٹی ہوئی رقم برآمد نہیں کی جا سکی. لیاری ایک عرصے سے جرائم پیشہ افراد کا گڑھ بنا ہوا ہے. گزشتہ ہفتے متحارب گروپوں میں سیز فائر ہوئی. اب 13 رکنی کمیٹی بنا دی گئی ہے. عوامی تحریک کے رہنما ایاز لطیف پلیجو کا کہنا ہے ملزموں کی کوئی فہرست دی گئی تو لیاری اتحاد کمیٹی تعاون کرے گی. کراچی سمیت صوبے بھر میں قانون شکنی جاری ہے تو کئی کیسز عدالتوں میں زیر سماعت بھی ہیں. سپریم کورٹ نے شکارپور کی 2 بہنوں کو کاروکاری کر کے قتل کرنے کے کیس میں قائم مقام آئی جی سندھ کو 1 ہفتے میں رپورٹ پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے. منچر جھیل آلودگی کیس کی رپورٹ بھی 1 ہفتے میں طلب کر لی گئی. ادھر سندھ ہائی کورٹ نے ذیشان قتل کیس میں دوسری ایف آئی آر درج کرنے کے خلاف رینجرز کی درخواست مسترد کر دی, جبکہ متحدہ کے کارکن فہد عزیز کی حتمی میڈیکل رپورٹ میں تشدد اور ہڈی ٹوٹنے کی تصدیق نہیں ہو سکی. عدالتوں کے سخت احکامات کی پاسداری کرتے ہوئے اینٹی نارکوٹک فورس نے گاؤں راہوجو, احاطوں اور کنکر میں 35 ایکڑ رقبے پر کاشت کی گئی پوست کی فصل تلف کر دی. تھر میں تو پانی کی قلت سمجھ میں آتی ہے, لیکن کراچی میں پانی کا ناغا سسٹم کسی کو ہضم نہیں ہو رہا. فیڈرل بی ایریا, صنعتی ایریا اور نارتھ ناظم آباد میں لوگوں کو کل شام تک پانی نہیں ملے گا. عوام کی مشکلات میں کمی نہیں آ رہی اور حکمران کہتے ہیں کہ عوام کے مسائل سے غافل نہیں, انہیں بھی تھر میں بچوں کی اموات کا دکھ ہے. شرجیل میمن کا کہنا ہے کہ ایم کیو ایم کے ساتھ مل کر چلنا سندھ کے مفاد میں ہے. ادھر المحمدی اسٹوڈنٹس نے پاکستان کے مفاد میں سفاری پارک سے پریس کلب تک ریلی نکالی, جبکہ امین گلجی گیلری میں ایکسپریس میڈیا گروپ کے اشتراک سے ایک نمائش کا آغاز ہو گیا. 60 سے زائد مصوروں نے اپنے فن پاروں میں معاشرتی مسائل کو نہایت خوبصورتی سے اجاگر کیا ہے. کراچی نامہ کے بعد آپ کو پنجاب سے خبر دیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب 23 مارچ کو راولپنڈی میٹرو بس پروجیکٹ کا افتتاح کریں گے. اخراجات کا تخمینہ 38 ارب سے بڑھ کر 44 ارب روپے تک جا پہنچا ہے. عمران اصغر کی رپورٹ دیکھتے ہیں. راولپنڈی میں میٹرو بس منصوبے کا ابھی افتتاح بھی نہیں ہوا, لیکن اخراجات کا اندازہ پہلے ہی 38 ارب روپے سے بڑھ کر 44 ارب روپے تک جا پہنچا ہے. کمشنر راولپنڈی زاہد سعید نے میٹرو پروجیکٹ پر بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ منصوبے کے لیے پنجاب حکومت 19 ارب روپے ادا کرے گی, جبکہ باقی رقم وفاقی حکومت دے گی. ہمارا یہ آرگومنٹ تھا کہ یہ تو پروجیکٹ کا حصہ نہیں ہے, تو اگر یہ تو اسلام آباد نے پہلے ہی یہ سی ڈی اے نے ڈیزائن کیا ہوا تھا, تو یہ تو اگر نہ آتی تو سی ڈی اے نے کیس کسی ٹائم پہ بنانا تھا.
कमिश्नर रावलपिंडी ने बताया कि मेट्रो मंसूबा 9 माह में मुकम्मल किया जाएगा। मरी रोड पर 8 किलोमीटर से जायद फासले पर फैली शाहराह बनाई जाएगी, जो सदर से फैजाबाद इंटरचेंज तक होगी। ये डिजाइन प्राइम मिनिस्टर साहब ने अप्रूव किया है। जो हमारे 24 स्टेशन होंगे, सेंट्रल स्टेशन होंगे, बस इस साइड पे, उस साइड पे। कमिश्नर जाहिद सईद का मजीद कहना था कि लाहौर मेट्रो बस प्रोजेक्ट को जंगला बस से पुकारा जाता है, इसलिए रावलपिंडी में मेट्रो बस प्रोजेक्ट में जंगलों का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इमरान असगर, एक्सप्रेस न्यूज, रावलपिंडी। लाहौर में बदलते मौसम की मुनासबत से रंगारंग फैशन शो का इनेकाद किया गया। मॉडल्स ने जाज़िब नजर मलबूसात में कैट वॉक के जलवे बिखेरे और मौसम गर्मा को खुशामदीद कहा। रिपोर्ट कर रहे हैं कासिम अली। मुनासबत से लॉन मलबूसात के फैशन शोज में पेश हैं। ऐसे में इंटरनेशनल ब्रांड्स भी अपनी तख्लीकात की नुमाइश में पीछे नहीं। और अब दुनिया भर से खबरों पर नजर डालते हैं वॉइस ऑफ अमेरिका न्यूज मिनट में। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से न्यूज मिनट के साथ मैं हूं सारा जमान। यूरोपीय यूनियन और यूक्रेन के दरमियान ताल्लुकात को फरोग देने के लिए मुआहदा तय पा गया है। गुज़िश्ता नवंबर यूक्रेनी सदर यानुकोविच के इस मुआहदे को ठुकराने के बाद मुल्की मुजाहरे हुए, जिनके नतीजे में यानुकोविच को मुस्ताफी होना पड़ा और क्राइमिया रूस का हिस्सा बन गया। यूक्रेन और रूस के दरमियान तनाव कम करने के लिए रूसी क़यादत से गुज़िश्ता रोज मुलाकात के बाद आज अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल बान की मून यूक्रेनी क़यादत से मुलाकात कर रहे हैं। रूसी वज़ीर दिफ़ा ने अमरीका को यकीन दिलाया है कि यूक्रेन के करीब तैनात रूसी फौज सरहद पार करने का इरादा नहीं रखती। तुर्क सदर अब्दुल्ला गुल ने ट्विटर पैगाम के जरिए वज़ीर आज़म अर्दवान की जानिब से ट्विटर पर मुकम्मल पाबंदी के फैसले को नाकाबिल तस्लीम करार दिया है। वज़ीर आज़म एक बड़े करप्शन स्कैंडल का सामना कर रहे हैं, जिसके बारे में मुखालिफिन ट्विटर पर मुबैना शवाहिद पेश कर रहे हैं। और मिशेल ओबामा अपनी दोनों बेटियों के हमरा चीन के एक हफ्ते के दौरे पर हैं, जहां उन्होंने पहला दिन चीनी खातून अव्वल पेंग लीजुआन के साथ गुजारा। दौरे का मकसद दोनों ममालिक के अवाम के दरमियान राब्तों को फरोग देना है। खबरों की तफसीलात के लिए आइए उर्दू VOA.com पर। और अब जाते जाते एक नजर अहम खबरों पर। तारीख ने फिर अपने आप को दोहराया। T20 वर्ल्ड कप में भारत ने पाकिस्तान को हराया। मिश्रा मैन ऑफ द मैच।